अब मैं सुकून से मर सकता हूँ। अरे सर ऐसे तो नहीं कहें, इंशाल्लाह आपकी बहुत लंबी उम्र होगी। जी ज़ारा हमारी भी तो बेटी है, हमें भी तो शामिल करें इसमें। बिल्कुल बिल्कुल, भाई अल्लाह का शुक्र है कि मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो गई। वैसे मेहरू, अदील है तो बड़ा दौलतमंद, तो ज़ारा का भी उसकी जायदाद में बड़ा सा हिस्सा होगा ना? तो और क्या, अभी तो आपको हम दोनों की शादी देखनी है। तुम्हें देखिएगा आपके तो दिन ही फिर जाएंगे। ठीक कह रही हो ना आलिया की बेटी। और क्या, मगर आप दुश्मनी निभाने पर तुली हुई थी। अम्मा, अगर ज़ारा ने ये काम करवा लिया ना, ज़ारा उसकी बात कभी भी नहीं मानेगी। लेकिन आलिया बेगम, खून के रिश्तों में बड़ी कशिश होती है। ज़ारा इस वक्त अपने बाप के पास है और उसकी शादी का इख्तियार भी उन्हीं के पास है। हरगिज नहीं। लेकिन जब अदील भाई को अटैक आया तो ज़ारा तुमसे पूछे बिना सीधी उनके पास पहुंच गई। तुम तो ये भी कहती थी कि वो कभी अपने बाप की शक्ल भी नहीं देखेगी। तुम भी कभी उसे अपना बाप ना समझना। अपनी खाला का भरोसा कभी ना तोड़ना, जैसे अदील ने तुम्हें कभी अपनी बेटी नहीं समझा ना। अरे अम्मा, अगर आप चाहती हैं ना कि ज़ारा का बाप उसे उसका हिस्सा दे दे, तो उसका वहां रहना बहुत जरूरी है। ये रूम तो हमेशा से ऐसी ही सेट। पापा को यकीन था कि आप एक न एक दिन जरूर ही आएंगी। गलत फहमी है आपकी। ना ही तो ये मेरी फैमिली है, ना ही ये मेरा घर है। तुम खामोश खामोश रहती हो, तुम अपने बाप से क्यों नहीं बात करती? ये तुम्हारा घर है, तुम हमारी फैमिली का हिस्सा हो। रेहान जब अपनी बहन ज़ारा को लेने आता है तो आलिया बेगम उसकी एक नहीं सुनती। वो मिन्नतें करता रह जाता है और अपनी बहन को ले जाने की इजाज़त मांगता है, लेकिन आलिया बेगम अपनी ज़िद पर अड़ी रहती है और रेहान को उल्टा बेइज्जत करके घर से निकाल देती है। रेहान के जाने के बाद ज़ारा ये सोचने पर मजबूर हो जाती है कि खाला जान को ऐसा नहीं करना चाहिए था, और ये भी सोचती है कि रेहान को यहाँ नहीं आना चाहिए था। पहले से ही खाला जान मुझसे इतनी नाराज़ हैं और अब रेहान के आने के बाद और ज़्यादा नाराज़ हो जाएंगी। खैर, यहाँ पर ज़ारा अब इसी कश्मकश में है कि उसे क्या करना चाहिए। क्या उसको अपने बाबा की तीमारदारी के लिए उनके घर जाना चाहिए या फिर अपनी खाला को खुश करने के लिए यहीं पर रहना चाहिए। इसी कश्मकश में है अभी ज़ारा, और ज़ारा को समझ नहीं आ रही। उधर दूसरी जानिब अगर बात की जाए मेहरू की, तो मेहरू जब अपनी अम्मी से मिलने आती है तो सारी बातें जो हैं आलिया बेगम मेहरू के सामने रख देती हैं, और मेहरू जब सारी बातें सुनती है और अपनी अम्मी को कहती है कि आप कितनी बड़ी बेवकूफ़ी कैसे कर सकती हैं, जबकि उसका अपना भाई उसको लेने आया था, तो आपको चाहिए था कि आप ज़ारा को उसके साथ भेज देती। तो यहाँ पर आलिया बेगम हैरान रह जाती हैं और मेहरू को कहती हैं, तुम ही तो मुझे कहती हो कि इसको खींच के रखा करो, और जब मैं फिर ऐसा रवैया कर रही हूँ और अब तुम मुझे कह रही हो कि मैं गलत कर रही हूँ। तो यहाँ पर मेहरू अपनी माँ को कहती है कि आप इतनी सादा कब से होने लगी? क्या आपको पता नहीं है कि अदील साहब की करोड़ों की जायदाद है, और जब उसका भाई उसको लेने आया था तो इसका मतलब ये है कि उसको कोई एतराज़ नहीं है कि उसमें ज़ारा का हिस्सा है। तो ये बात अगर उसको मान रहे हैं और अपने हाथों से हिस्सा देने के लिए तैयार हैं, तो आपने ज़ारा को जाने देना चाहिए था, क्योंकि अगर ज़ारा वहाँ जाएगी और अदील साहब उसको अपना हिस्सा दे देंगे जो ज़ारा का हक बनता है, तो ज़ारा ने कहाँ लेकर जाना था? उसने घूम फिर कर वापस आप ही के पास आना था, और आप बैठे बैठे करोड़पति बन जाती तो आपने अपने पैरों पर खुद ही कुल्हाड़ी मार दी है। मेरा तो मशवरा यही है कि ज़ारा को जल्द अज जल्द अदील साहब के पास भेज दें। उनकी और को कितनी ज़िंदगी होगी, बीमार तो वो हैं ही, 2-4 दिन 5 दिन के बाद उन्होंने मर जाना है और ज़ारा को अपना हिस्सा मिल जाएगा, तो इस तरह आप भी अमीर बन जाएंगी। तो जब ये बातें मेहरू की सुनती हैं आलिया बेगम, तो आलिया बेगम की मुँह से लाल टपकने लग जाती है और आंखें भी हैरत से फटी की फटी रह जाती हैं कि भला ये वाली बात मेरे जहन में क्यों नहीं आई।
منیر صاحب پہلے تو پیار سے عالیہ بیگم کو سمجھاتے رہے ہیں کہ یہ زارا کے خون کا رشتہ ہے، یہ چھوٹنے والے نہیں ہیں، اور زارا کے بابا کو اس وقت اس کی ضرورت ہے، وہ اس کی خاطر اتنے تڑپ رہے ہیں، اس کی خاطر بیمار ہو چکے ہیں، اور جب اس کے میں بار بار زارا کو یہ راضی کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہ اپنے بابا کے پاس چلی جائے، اور تم کیوں اور کس حق سے اس کو روک رہی ہو، تم یہ اچھا نہیں کر رہی ہو۔ لیکن منیر صاحب کی بات عالیہ بیگم کی سمجھ نہیں آئی، لیکن جب الٹے راستے سے یہی بات مہرو نے سمجھائی ہے تو اب عالیہ بیگم یہ چاہتی ہے کہ زارا اپنے بابا کے گھر چلی جائے اور جا کر وہاں پر کچھ دن گزار کر آئے تاکہ زارا کو اس کا حصہ آسانی سے مل سکے، اور اب عالیہ بیگم اپنے ہاتھوں سے زارا کو رخصت کریں گی اور اسے اجازت دے دیں گی، پرمیشن دے دیں گی اپنے بابا کے پاس جانے کی۔ لیکن زارا کو ساتھ ساتھ یہ بھی خدشہ لگا ہوا ہے کہ کہیں وہاں جا کر زارا بدل نہ جائے، تو اس سے پہلے کہ زارا کو بھیجیں تو زارا کو بٹھا کر اس کے دل و دماغ میں اپنی دل کی باتیں بٹھا رہی ہیں، اور انہیں کہہ رہی ہیں کہ ہمیشہ یہ یاد رکھنا میں تمہاری وجہ سے اور منیر صاحب کی وجہ سے مجبور ہو کر تمہیں وہاں بھیج رہی ہوں، لیکن تم نے وہاں جا کر گھل مل نہیں جانا، تم ہمیشہ یہ بات یاد رکھنا کہ تمہاری ماں کا انتقال تمہارے ابو کی وجہ سے ہوا ہے، اور جس طرح بے دردی سے تمہیں وہ ہمارے گھر میں یعنی کہ میری گود میں پھینک کر چلے گئے تھے، اس کے بعد ان کا کوئی حق تم پر نہیں بنتا، لیکن میں تمہیں وہاں اس لیے بھیج رہی ہوں کہ تاکہ کل کو تم مجھ سے یہ گلہ نہ کرو کہ میں نے تمہیں تمہارے بابا سے دور کیا ہوا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اسے اپنے احسانوں کا بوجھ بھی یاد دلاتی ہے، اور یہ بھی کہتی ہے کہ کس قدر میں نے تم پر احسانات کیے، تمہیں اپنے سینے سے لگا کر اپنی بیٹیوں کی طرح پالا، کہیں وہاں جا کر مجھے بھول نہ جانا۔ زارا اپنے خالہ کی باتوں کو دھیان سے سنتی ہے اور اپنے دل میں نفرت لے کر اپنے بابا کے لیے اس گھر میں چلی تو جاتی ہے، لیکن وہاں جب جاتی ہے تو وہاں پر زارا کا بہت اچھے سے استقبال ہوتا ہے، اور زارا اپنے گھر جاتی ہے، ریحان بھی بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، اور عدیل صاحب کی تو خوشی کی انتہا نہیں ہوتی۔ خیر جب زارا اپنے پورے گھر میں کا ٹور کرتی ہے اور پورے گھر میں اس کو گھمایا جاتا ہے، ریحان اس کو لے کر ایک ایک جگہ دکھاتا ہے، اور آخر کار اس کمرے میں لے جاتا ہے جو عدیل صاحب نے بچپن سے ہی زارا کے لیے بنا کر رکھا تھا، اور وہاں پر کھلونے اور زارا کی تصویر اور اس کی امی کی تصویریں سجا کر رکھی ہوئی تھی، تو زارا اس روم کو دیکھ کر بہت زیادہ ایکسائٹڈ ہو جاتی ہے اور خوش ہو جاتی ہے۔ تو ریحان آگے سے زارا کو کہتا ہے کہ یہ کمرہ بچپن سے ہی تو آپ کے لیے وقف ہے، اور آپ کی چیزیں بابا نے یہاں پر سجا کر رکھی ہیں، کیونکہ بابا کو یقین تھا کہ ایک دن آپ یہاں پر ضرور آئیں گے اور یہاں پر ٹھہریں گی، تو آپ کی یادوں میں آپ کا کمرہ آپ کا انتظار کر رہا تھا۔ زارا یہ دیکھ کر متاثر تو ہو جاتی ہے، لیکن اس کے دل و دماغ میں اپنی خالہ کی باتیں بھی گونج رہی ہیں کہ کس قدر پٹیاں پڑھا۔ زارا کے وہاں جانے کا پتہ جب ہادی کی امی کو چلتا ہے تو وہ بھی بہت زیادہ خوش ہو جاتی ہیں اور اطمینان محسوس کرتی ہیں، اور زارا کے لیے خوش ہوتی ہیں، اور انہیں لگتا ہے کہ زارا نے یہ فیصلہ بہت اچھا کیا ہے، آخر کار وہ اس کا سگا باپ ہے، جو کمی ساری زندگی میں اس کی زندگی میں باپ کی تھی وہ اب پوری ہو چکی ہے، اور مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ زارا اب اپنے لوگوں میں ہے، اور جو ہے اپنی خالہ کی یعنی کہ عالیہ بیگم کے چنگل سے نکل چکی ہے۔ لیکن پھپھو جان یہ نہیں جانتی کہ عالیہ بیگم نے زارا کو بھیجنے سے پہلے اپنا کام کر دکھایا ہے، زارا کے دل و دماغ میں وہی باتیں بٹھا دی ہیں، اپنے بابا کے لیے نفرت بٹھا دی ہے، اور زارا بھی وہاں جا کر سب سے گھل مل تو رہی ہے لیکن بہت خاموش ہے، نہ فالتو بات کرتی ہے اور نہ ہی کچھ زیادہ کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹیز کر رہی ہے، تو اس بات کو سب نوٹس کر رہے ہیں کہ زارا جب سے آئی ہے کھچی رہتی ہے۔ آخر کار عدیل صاحب زارا کو پوچھ ہی لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جب سے تم آئی ہو تم بہت کھچی ہو، مجھ سے بات بھی نہیں کر رہی، بیٹا یہ تمہارے باپ کا گھر ہے، تمہارا اپنا گھر ہے، تمہارا جو دل چاہے تم وہ کرو، میں تمہیں ہنستے کھیلتے اور مسکراتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں۔ لیکن زارا یہاں پر پھر سے اپنے بابا سے مس بیہیو کر دیتی ہے اور بابا سے کہتی ہے آپ کون سی فیملی کی بات کر رہی ہو، نہ ہی یہ میرا گھر ہے اور نہ ہی میری یہ فیملی ہے۔ زارا یہ بات کرتے ہوئے وہاں سے تو چلی جاتی ہے، لیکن زارا کی یہ بات جو ہے ریحان کی امی کو پسند نہیں آتی، لیکن وہ اپنے شوہر کی وجہ سے اور ریحان کی وجہ سے خاموش ہے اور زارا کو برداشت کر رہی ہیں، کیونکہ زارا تو اگر دیکھا جائے تو دل سے تو بری نہیں ہے، لیکن زارا کی تربیت ہی کچھ اس طرح کی گئی ہے اور اس کو اس طرح کروایا جا رہا ہے بیہیو تاکہ ان کو برا لگے۔ خیر اب زارا یہاں آ چکی ہے اور اب آہستہ آہستہ سب کچھ دیکھے گی اور اپنا حد دیکھے گی، اپنے بابا کا پیار اپنے لیے دیکھے گی، تو آہستہ آہستہ وہ یہ عادتیں بھی چھوڑ دے گی۔
तो ये सब कुछ होने जा रहा है ड्रामा सीरियल मफाद परस्त के आने वाले एपिसोड में। ड्रामे की कहानी जो है बहुत ज़्यादा बेहतरीन होती जा रही है और देखने वाले भी काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। आपको इस कहानी में कौन सा कैरेक्टर ज़्यादा पसंद है, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक मिले। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।